اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الدرس الرابع مدینہ بک 2 ہے الفتیہ فتیہ جمع ہے فتح کی فتیہ جمع ہے فتح پتا کی کی الفتیہ تو یعنی بہت سارے جوان لڑکے السلام علیکم آپ پر کیا ہو سلام ہو سلام ہو آج سارے گھنٹے ہوں گے درس اخلاق نہیں ہوگا تو جو باقی چیزیں ہوتی تھیں وہ ساری ہوں گی ٹھیک ہے حامد وعلیکم السلام آپ پر بھی سلام ہو ورحمت اللہ اور اللہ کی رحمت ہو وبرکاتہ اور اس کی برکتیں ہوں احد الفتیت ان جوانوں میں سے ایک جوان احد الفتیت کیف حالک یا عمی کیف حالک یا عمی اے میرے چچا آپ کیسے کیسے ہو ہیں اے میرے چچا آپ کیسے ہیں حامد کیسے ہے انا بخیر والحمد للہ میں خیریت سے ہوں اور تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں کیف حالکم تم سب کیسے ہو کیف حالکم تم سب کیسے ہو من انتم تم سب کون ہو من انتم مانے کیا ہوگا تم سب تم کون ہو سب کون ہو احدہم ان میں سے ایک نحنو ابناء الدکتور موسیٰ نحنو مانے ہم سب ابناء ہم سب بیٹے ہیں کس کے الدکتور موسیٰ ڈاکٹر موسیٰ کے حامد اہلا و سہلا و مرحبا اہلا و سہلا و مرحبا یعنی خوش آمدید ابوکم صدیقی تمہارے والد ہمارے دوست ہیں این عمکم تمہارے چچا کہاں ہیں الشیخ عیسیٰ ان کا نام کیا ہے شیخ عیسیٰ احدہم ان میں سے ایک نے کہا ہوا مریضن وہ بیمار ہیں کیا ہیں وہ بیمار ہیں هو الان فی المستشفى وہ ابھی ہاسپیٹل میں ہیں هو الان فی المستشفى وہ ابھی ہاسپیٹل میں ہیں حامد شفاہ اللہ ان کو شفا شفا دے دے شفا اللہ یعنی اللہ ان کو شفا دے من هذه الطفلة التي معكم من مانے کون من هذه الطفلة یہ بچی کون ہے طفلہ یعنی بچی یہ بچی کون ہے التي معكم جو تمہارے ساتھ ہے احدہم ان میں سے ایک نے جواب دیا ہی اختنا یہ ہماری بہن ہے اختنا یعنی ہماری بہن حامد نے پوچھا مسموہا اس کا نام کیا ہے احدہم ان میں سے ایک نے جواب دیا اسمہا لیلا اس کا نام لیلا ہے اسمہا لیلا اس کا نام لیلا ہے ٹھیک ہے حامد این بیتکم الجدید تمہارا نیا گھر کہاں ہے تمہارا نیا گھر کہاں ہے احدہم ان میں سے ایک نے کہا بیتنا الجدید قریب من المطار ہمارا نیا گھر کہاں ایئرپورٹ کے قریب ہے ہمارا نیا گھر ایئرپورٹ کے قریب ہے صحیح ہے ہمارا نیا گھر ایئرپورٹ کے قریب ہے مطار کس کو بولتے ہیں ایئرپورٹ کو پھر دیکھیے حامد نے کہا انتم فی المدرسۃ الثانویہ کیا تم سب انٹر کالج میں ہو
अअंतुम फिल मदरसति सानवियते, यानी क्या तुम सब इंटर कॉलेज में हो। अहदुहुम, उनमें से एक ने कहा, ला नहनु बिल जामिअते, नहीं हम सब यूनिवर्सिटी में हैं, नहीं हम सब यूनिवर्सिटी में हैं। अना फी कुल्लियतिल हंदसा, मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में हूँ। कुल्लिया कहते हैं कॉलेज को बेटा, सही है। जामिया कहते हैं यूनिवर्सिटी को। अना फी कुल्लियतिल हंदसा, मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में हूँ। व महमूदुन फी कुल्लियत तिब, और महमूद मेडिकल कॉलेज में है। व महमूदुन फी कुल्लियत तिब्बे, और महमूद मेडिकल कॉलेज में है। व इब्राहीम फी कुल्लियत शरीआ, और इब्राहिम लॉ कॉलेज में है। शरीआ किसको कहते हैं? लॉ को, कानून वाला, सही है, जो कानून वकील वकील जो बनते हैं मौलाना, सही है। व इब्राहिम फी कुल्लियत शरीआ, और इब्राहिम लॉ कॉलेज में है। व यूसुफ फी कुल्लियत तिजारा, और यूसुफ बिजनेस कॉलेज में है, सही है, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन जो सिखाते हैं, बीबीए एमबीए। व यूसुफ फी कुल्लियत तिजारा, और यूसुफ किसमें? बिजनेस कॉलेज में है। तो कुल्लियतुल हिंदसा इंजीनियरिंग कॉलेज, कुल्लियतुत तुब मेडिकल कॉलेज, कुल्लियत शरिया लॉ कॉलेज, कुल्लियतुत तिजारा बिजनेस कॉलेज। हामिद, मन दालिकल फता, वो जवान कौन है? अल्लदी, जो, अल्लदी माने जो, ये रिलेटिव प्रोनाउन है मौलाना, इसको अरबी में इसमें मौसूल कहते हैं। अल्लदी, अल्लती, अल्लदीना, सिरातल लदीना है ना, इसी की जमा है। अल्लदी मुफरद है, अल्लदीना क्या है? जमा। मन दालिकल फता, वो जवान कौन है? अल्लदी, जो, फी सय्यारतिकुम, तुम्हारी कार में है। कार में है। महमूद हुआ जमीली, वो मेरा क्लासमेट है। मेट जमील है, यानी क्लासमेट। क्लासमेट। हामिद, मिन ऐना हुआ, वो कहाँ से है? मिन ऐना हुआ, वो कहाँ से है? महमूद हुआ मिन इंकलतरा, वो कहाँ से है? इंग्लैंड से है। हामिद, मस्मुहू, उसका नाम क्या है? महमूद ने कहा इस्मुहू विलियमो, उसका नाम विलियम है, उसका नाम विलियम है। हामिदुन अमुस्लिमुन हुआ, क्या वो मुसलमान है? महमूद ने कहा ला हुआ नसरानियुन, नहीं वो क्या है? ईसाई है। नसरानी किसको बोलते हैं? ईसाई को। ला हुआ नसरानियुन, नहीं वो ईसाई है। अबूहू उस्ताजी, उनके वालिद हमारे उस्ताद हैं। इस्मुहु दुक्तुरु इदवर्द, उनका नाम डॉक्टर एडवर्ड है, सही है। हामिद, अज़हबतुम इलल मुस्तशफा, क्या तुम सब गए हॉस्पिटल? ले ज़ियारत अम्मिकुम, अपने चचा की ज़ियारत के लिए, यानी उनकी मुलाकात के लिए। अल यौमा, आज, यानी क्या आज तुम सब अपने चचा की ज़ियारत के लिए हॉस्पिटल गए? यूसुफ, नाम ज़हबना, हाँ हम सब गए, सही है। नाम ज़हबना यानी हाँ हम सब गए। तो आप इंशाअल्लाह, मौलाना साहब, जी मुहंदिस के मायने इंजीनियर के हैं, हाँ, तो यहाँ पर जो दे रखा है कुलियतिल हंदसती, तो यहाँ पर मीम तो इसका हज़्फ कर दिया यहाँ पर इन्होंने। नहीं नहीं, मुहंदिस कहते हैं इंजीनियर को, लेकिन हंदसा ये जो इंजीनियरिंग, इसको समझ में आया ना?
ہندسہ کیا ہے؟ انجینئر اور انجینئرنگ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں نا. سمجھ میں آئی بات؟ مولانا صاحب نہیں سمجھ میں آیا. دیکھیے ایک ہوتا ہے وکیل، ایک ہوتا ہے وکالت. دونوں لفظ ہیں ایک ہیں کہ الگ الگ ہیں؟ الگ الگ ہے. وکالت کی پڑھائی پڑھ کے کیا بنتا ہے؟ وکیل. اسی طرح انجینئرنگ کی پڑھائی پڑھ کے کیا بنتا ہے؟ انجینئر. صحیح ہے نا؟ تو جو ہم لوگ بولتے ہیں مہندس بولتے ہیں جو ہندسہ کی پڑھائی کر چکا. ہندسہ کس کو کہا جائے گا؟ انجینئرنگ کو. صحیح ہے. تو جب لفظوں کے آپ بدلاؤ کو سمجھیں گی، صحیح ہے نا، لفظیں جب صیغہ بدلتا ہے تو لفظوں کے معنی بھی کیا ہو جاتے ہیں؟ بدل جاتے بدل ہیں. جاتے. ٹھیک ہے نا؟ صرف میں آپ نے پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا ہے؟ صرف کچھ نہیں پڑھا نہیں ہے مولانا تو صاحب. چلیے تو کوئی مشکل نہیں، اب پڑھ لیجئے گا. تو صرف میں یہی باتیں سکھائی جاتی ہیں کہ اس باب میں جائے گا تو کیا معنی ہوگا، اس باب میں جائے گا تو کیا معنی ہوگا. یعنی ہندستن انجینئر. انجینئرنگ انجینئرنگ. کیا کہیں گی؟ انجینئرنگ. انجینئرنگ کالج. آپ بولیں گی کلیت الہندسہ انجینئرنگ کالج. جی ٹھیک ہے. ٹھیک انشاءاللہ. چلیے یہاں رکتے ہیں، اس کو پڑھ کے آئیے گا. والحمدللہ رب العالمین.